बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी शादी हुई तो मेरी अम्मा मुझसे कहने लगीं, बेटी हमेशा अपने शौहर को खुश रखना, उसे कभी भी शिकायत का मौका नहीं देना। अच्छी औरतें हमेशा अपने शौहर के दिल में अपनी जगह बनाई रखती हैं। अम्मा की बातों ने मुझे काफ़ी हद तक डरा भी दिया था, पर मैं क्या जानती थी कि मैं वो वाहिद औरत नहीं हूँ जो अपने शौहर से डरती हूँ। उससे डरने वालों की फहरिस्त तो लंबी थी और डरने वालों में ज़्यादातर औरतें शामिल थीं। मुझे पहले पहल तो यही लगा कि सब लोग मुझसे हसद कर रहे हैं, क्योंकि जब मैं दुल्हन बनी बैठी थी तो एक अजीब वाक़या हुआ। कमरे का दरवाज़ा तो खुला, मेरे शौहर के बजाय एक बूढ़ी औरत मेरे कमरे में दाखिल हुई। कहने लगी कि बेटी इस आदमी से बच कर रहना, ये इंसान नहीं, इंसान के रूप में एक भेड़िया है। मैं उस औरत की बात सुनकर चौंक गई थी। ये आप क्या कह रही हैं और आप क्या लगती हैं मेरे शौहर क्या कह रही हैं और आप क्या लगती हैं मेरे शौहर की। मैंने दिफा करते हुए ये बात कही थी, पर वो औरत मेरे सामने बैठकर रोने लगी। बेटी क्या बताऊं, तुम्हारे शौहर ने तो मुझे बर्बाद कर दिया। मैं अब इस काबिल भी नहीं रही कि अभी वो ये बातें कर ही रही थी कि बाहर से शोर सुनाई दिया। वो औरत घबराकर उठी और बाहर की तरफ भागी। इतने में मेरा शौहर गुस्से में कमरे में दाखिल हुआ। यहाँ वो बूढ़ी औरत तो नहीं आई थी। कैसी औरत, मैंने अनजान बनते हुए कहा। वही जिसने तुम्हें झूठ मूठ वर्गलाया होगा मेरे बारे में। नहीं तो ऐसा कुछ नहीं। मेरी ये बात सुनना थी कि मेरा शौहर मेरे पास आया, गुस्से में मेरे सर के बालों को जकड़ कर बोला, तुम्हें शर्म नहीं आती? पहले ही दिन मुझसे झूठ बोलते हुए अच्छी तरह जानता हूँ कि वो औरत यहाँ पर आई थी, तुमसे बहुत कुछ कहकर गई है, पर तुम उस पर पर्दा डाल रही हो। क्या लगती है वो तुम्हारी? मैं ये सुनकर, ये रवैया देखकर हैराने लगी। क्या हो गया है आपको? क्या आप वाकई में दरिंदा हैं? वो औरत यही कह रही थी कि तुम्हारा शौहर एक भेड़िया है। ये सुनते ही मेरे शौहर के चेहरे पर एकदम हंसी उभरी। हाँ, बस यही तो सुनना चाह रहा था मैं तुमसे, मेरी प्यारी बेगम, मेरी गुड़िया। उसका रवैया एकदम से बदल गया। आपने इतनी सी बात सुनने के लिए मुझे अपना इतना भयानक रूप दिखाया। मुझे तो वाकई में यकीन हो गया है कि आप एक इंतहाई जालिम इंसान हैं। मेरा शौहर कहकहा लगाकर हंस पड़ा। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम मेरे बारे में फ़िलहाल ऐसा ही सोचोगी, पर यकीन मानो ऐसा कुछ नहीं है। ये वो औरत है जिसने मेरे बहुत सारे पैसे भी देने हैं। फिर मैंने इससे कुछ चीज़ें खरीदी और इसको रकम वापस नहीं दी, तो अब ये मुझे जा बजा बदनाम करती फिरती है कि मैंने इसकी ज़िंदगी तबाह बर्बाद कर दी। हालांकि इसने मुझसे रुपयों की चीज़ें ली थीं और फिर मुझे पैसे नहीं दिए, तो बदले में मैंने इसकी दुकान से कुछ चीज़ें उठा लीं। बस ही बात है। और ये औरत, खुदा माफ़ करे, कैसे कैसे इल्ज़ाम लगाने पर आ गई है। मैं ना आता तो पता नहीं ये तुम्हें क्या अनाप शनाप सुना देती। और वैसे भी मैं इसे पुलिस के हवाले करूँगा अगर आइंदा इसने ऐसी कोई भी बात की। मैंने अपने शौहर का गुस्सा देखकर उसे समझाया। कहने लगे कि मैं तो सिर्फ इस वजह से यहाँ पर था, मुझे लगा कि मेरी बीवी को वो कुछ कह न दे, और मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता था। अगर तुम ये बात मुझे पहले बता देती एक बार पूछने पर, तो मैं उसे पुलिस के हवाले कर देता। लेकिन मुझे लगता है कि तुम्हें ही मुझ पर भरोसा नहीं, इसीलिए तुमने मुझे कोई ऐसी बात नहीं बताई। वरना यकीन मानो कि तुम्हारी आंख में आंसू लाने वाले को मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अपने शौहर की बात सुनकर मुझे बड़ी हैरत हुई थी और खुशी भी कि मेरा शौहर मुझसे वाकई में इतनी मोहब्बत करता है कि किसी औरत को भी मेरे खिलाफ बोलने नहीं देता। इस बात ने मुझे खुश भी किया था, हैरान भी और परेशान भी। लेकिन मेरे शौहर का अजीब रवैया पहले ही दिन मेरी समझ से बाहर था। मैं उससे डर भी गई थी और उससे मोहब्बत भी करने लगी थी, क्योंकि शौहर से मोहब्बत करना तो औरत का फ़र्ज़ होता है, और मैं भी ऐसी ही थी। लेकिन थोड़ी देर के बाद जब मेरा शौहर कमरे में आया तो उसके चेहरे पर अजीब सी संजीदगी थी। ऐसा लग रहा था जैसे कि अब वो पहले वाला इंसान नहीं रहा, बल्कि एक और इंसान बन चुका है। मुझे एक दूध का गिलास पकड़ाकर कहने लगा, ये जल्दी से पी लो, तुम्हें थकन होगी, उतर जाएगी। मैं तो उनके हाथ का दिया जहर भी पी लेती, सो मैंने गिलास मिलते ही फ़ौरन उसे गटागट पी लिया था। उसके बाद मेरा शौहर मुझे मुस्कुराकर देखने लगा, बोला कि तुम बहुत अच्छी हो, मुझे लगता है मेरी सारी मुश्किलात अब तुम अपने अंदर जज्ब कर लोगी, और मैं
کسی پنچھی کی طرح ہوا میں اڑتا پھروں گا، شوہر کی بہکی بہکی باتیں اڑتا پھروں گا۔ شوہر کی بہکی بہکی باتیں میرے ذہن میں تو نہیں سما رہی تھیں، لیکن اس کے بعد مجھے اپنا بھی ہوش نہیں رہا، کیونکہ جلد ہی مجھے نیند آ گئی۔ آنکھوں پر نہ چاہتے ہوئے بھی غنودگی چھانے لگی۔ میں جو باتیں اپنے شوہر سے کرنا چاہتی تھی، جو وعدے ان سے لینا چاہتی تھی، وہ نہیں ہو پائے تھے، کیونکہ مجھے نیند آ گئی تھی۔ نیند پر میرا اختیار بھی نہیں رہا تھا۔ لاکھ کوشش کے باوجود بھی میری آنکھیں بند ہوتی چلی گئیں اور پھر کچھ ہوش نہ رہا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو مجھے بہت عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ لگتا تھا کہ جیسے کوئی بہت بڑی خطا ہو گئی ہو مجھ سے۔ میں اٹھ کر ہڑبڑا کر بیٹھی۔ صبح کے 10 بج رہے تھے۔ میں اتنی دیر تک کبھی نہیں سوئی تھی۔ میرا عروسی جوڑا ابھی تک میں نے پہنا ہوا تھا۔ میں تو بھول ہی گئی کہ میں نے رات کو کپڑے بھی تبدیل نہیں کیے تھے۔ میری نظر جب اپنے ہاتھوں پر پڑی تو میں حیران ہو گئی۔ میرے ہاتھوں کی انگلیوں پر کالی کرتی رہی ہوں، یا میرے ہاتھ مٹی میں یا سیاہی میں پڑے رہے ہیں۔ میرے ہاتھوں پر کالے کالے نشان تھے۔ کبھی لگتا جیسے یہ خون جمنے کی وجہ سے ہوا، تو کبھی مجھے کوئی اور شک ہوتا۔ بالآخر میں واپس غسل خانے میں گئی، ہاتھوں کو دھونے کی کوشش کی تو وہ کالی سیاہی میرے ہاتھوں سے اتر گئی تھی۔ مجھے یہ بات عجیب سی لگی کہ میرے ہاتھوں کی انگلیوں کو کیوں گندا کیا گیا۔ اب جب کہ مجھے اپنے شوہر پر بھی شک ہو رہا تھا، کہیں یہ سب کچھ انہوں نے تو نہیں کیا، پر کوئی بھی شوہر اپنی بیوی کے ہاتھوں کو اتنی غلیظ چیز سے کیوں گندا کرے گا؟ میں سوچنے لگی۔ میرے ہاتھوں سے بدبو بھی آ رہی تھی۔ مجھے برا لگ رہا تھا۔ ہاتھ دھو کر میں باہر آئی تو میری نظریں میرے شوہر کو ہی تلاش کر رہی تھیں، کیونکہ وہ مجھے کہیں بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں نے ان کو آواز بھی دی، لیکن کمرے میں وہ تھے ہی نہیں۔ میں حیران ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، تبھی ان کی کرخت سی آواز مجھے سنائی دی۔ تم اٹھ گئی ہو؟ مجھے تو لگا تھا کہ میرے لیے کوئی خدمت کرو گی، صبح اٹھ کر مجھے ناشتہ بنا کر دو گی، پر تم تو ایسی سوئی۔ مجھے لگتا ہے کہ تمہیں اپنی ماں کے گھر چین نہیں تھا، تبھی تو تم میرے پاس آتے ہی یوں بے ہوش ہوئی جیسے برسوں کی تھکن اتارنا ہو۔ میرا شوہر مجھ پر ہی ہنس رہا تھا۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ ہو کیا رہا ہے؟ میں نے دل میں سوچا، پر میں اس سے سوال بھی نہیں کر سکتی تھی۔ کرتی بھی تو وہ مجھے ہی الزام دیتا کہ میں ہی اسے چھوڑ کر نیند کی وادیوں میں کھو گئی، اور اسے صبح اٹھ کر ناشتہ بھی خود بنانا پڑا۔ تھوڑی دیر کے بعد شوہر نے میرے آگے ڈبل روٹی، آملیٹ اور چائے کا کپ رکھا۔ یہ لو، ناشتہ کر لو، میں نے تمہارے لیے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے۔ میں اپنے شوہر کا رویہ دیکھ کر اور بھی حیران تھی، کیونکہ کوئی بھی شوہر اپنی بیوی کو کبھی اتنی زیادہ توجہ سے نہ ہی ناشتہ بنا کر دے سکتا ہے، نہ ہی اس کا خیال رکھ سکتا ہے، لیکن میرا شوہر یہ سب کام کر رہا تھا۔ مجھے لگتا تھا جیسے وہ دنیا کا بہترین مرد ہو، اور فی الحال تو وہ مجھے ایسا ہی محسوس کروا بھی رہا تھا۔ میں نے ناشتہ کیا۔ میرے شوہر نے مجھے بڑی محبت پاش نظروں سے دیکھا اور بولے، چلو ابھی مجھے دیر ہو رہی ہے، میں کلینک جا رہا ہوں، امید ہے کہ تمہیں میرا کلینک جانا برا نہیں لگے گا۔ کیوں، آپ کیا ڈاکٹر ہیں؟ میں نے پوچھا۔ ہاں تو ڈاکٹر ہونا تمہیں نہیں پتا، تمہارا شوہر اس شہر کا سب سے مشہور اور سب سے بڑا ڈاکٹر ہے۔ تمہاری زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہوگا تو میں اسے حل کر دوں گا۔ تم تو بہت خوش قسمت ہو جسے ڈاکٹر شوہر ملا، ورنہ آج کل تو ڈاکٹر لڑکے صرف ڈاکٹر لڑکیوں سے ہی شادی کرتے ہیں۔ آپ نے یہ بات میری اماں کو کیوں نہیں بتائی؟ میں نے پوچھا تھا۔ اس لیے کہ میں تمہاری ماں کو یہ سب کچھ بتا کر کسی بھی قسم کا لالچ جگانا نہیں چاہتا تھا۔ برا مت ماننا، تمہاری امی کی میں بہت عزت کرتا ہوں، لیکن بعض اوقات انسان کو حقیقی انداز میں سوچنا پڑتا ہے۔ تمہاری اماں سے مل کر مجھے ایسا ہی لگا تھا جیسے ان کو تھوڑا بہت لالچ ہو، اپنے ایک اچھے دولت مند داماد کی دولت پر تھوڑا سا حق وہ بھی جتانا چاہتی تھیں۔ بس اسی لیے میں نے تمہاری امی کو اپنی اس رتبے کے بارے میں نہیں بتایا، ورنہ تو سب لوگ میری عزت کرتے ہیں، اور میرے کام میں، میرے اسٹاف میں کام کرنے والی سبھی عورتیں مجھ سے خوف کھاتی ہیں جیسے میں کوئی ہلاکو خان ہوں۔ یہ تو میں تم سے ہنس کر بات کر رہا ہوں، ورنہ یہ کسی کسی کو ہی نصیب ہوتا ہے۔ میں اپنے شوہر کی تو دیوانی ہی ہو گئی تھی۔ میں یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ اس شہر کے سب سے مشہور ڈاکٹر ہیں۔ میں نے ان کو یقین دلایا کہ میں ہمیشہ ان کی وفادار رہوں گی۔
मैं सारी बातें भूल भाल गई थी। रात को जो भी मेरे साथ पेश आया अब तो मुझे याद ही नहीं रहा था। अपने शौहर का अजीब रवैया भी मेरे जहन से निकल चुका था। हकीकत में समझ चुकी थी कि जब मर्द मोहब्बत करता है तो वो फिर मोहब्बत रचाने का ड्रामा सिर्फ शादी तक ही करता है। शादी के बाद मर्द सच्ची मोहब्बत ही करता है, क्योंकि उसे बीवी से कोई मतलब नहीं होता, वो उसकी दस्तरस में होती है। पर फिर भी अगर शौहर मोहब्बत से पेश आए तो ये वाकई में उसकी मोहब्बत होती है। मैं भी बहुत खुश थी। मैंने सोचा अगले ही दिन जाकर अम्मा को सारी बात बता दूंगी कि मैं इस शादी से खुश हूँ। अम्मा को मेरी बहुत डर था कि पता नहीं शादी के बाद मैं अपनी खुशियाँ मना पाऊंगी या नहीं। लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी माँ के घर जाती, मेरे शौहर ने मुझे एक अजीब बात कही। कहने लगे कि तुम भी मेरे साथ मेरे क्लिनिक चलो, तुम बहुत कुछ सीखोगी वहाँ, और मैं तो यही चाहता हूँ कि मैं तुम्हें एक लेडी डॉक्टर के रूप में देखूं। तुम्हारे पास तो डिग्री भी है, तुमने हाउस जॉब ना करके गलती की है। शौहर की ये बात सुनकर मैं चुप हो गई थी। बात तो ऐसी ही थी, मेरी मेडिकल की तालीम अधूरी रह गई। उसके बाद मैंने मज़ीद तालीम हासिल नहीं की। मैं चाहती तो एक अच्छी डॉक्टर भी बन सकती थी, पर हमारे पास इतने पैसे नहीं थे। सो मैंने वो काम छोड़कर एक ब्यूटिशियन का काम करना शुरू कर दिया था, क्योंकि मैं अपनी अम्मा पर कोई बोझ नहीं बनना चाहती थी। मैं चाहती थी अपनी ज़िंदगी के सारे खर्चे खुद ही पूरे करूं। अब्बा की वफ़ात के बाद मेरी अम्मा बहुत अकेली हो गई थीं, सो मैंने ऐसा ही करना शुरू कर दिया था। अब मेरे शौहर ने मुझे यकीन दिलाया कि वो मुझे फिर से मेडिकल की तालीम भी मुकम्मल करवाएंगे और एक अच्छा डॉक्टर बनाएंगे। मेरे शौहर ने कहा कि वो एक मेडिकल डॉक्टर हैं और ज़िंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं, ख़ासकर औरतों की मदद, क्योंकि औरतों को सेहत की सही सहूलियात मिल नहीं पाती। इसी बीच में मेरे शौहर ने एक बार फिर मुझे मेरी माँ से मिलने से मना कर दिया था, जबकि मैं परेशान भी रहती थी। लेकिन वो ऐसी कोई बात कर देते कि मेरा जाना मौकूफ़ हो जाता। अभी तक मेरे शौहर ने मुझे अपना जाना मौकूफ़ हो जाता। अभी तक मेरे शौहर ने मुझे अपने क्लिनिक का रास्ता तो नहीं दिखाया था, लेकिन वो बातें बहुत करते कि मेरे क्लिनिक में औरतें आती हैं और उन सभी औरतों के इलाज के लिए मुझे अब एक नर्स की ज़रूरत होगी। मैं ये सुनकर बहुत परेशान हो जाती थी कि अक्सर डॉक्टर लोगों की ज़िंदगियों में कोई न कोई औरत आ जाती है, क्योंकि इस शुबे में औरतों की अच्छी खासी बहुतात रहती है। इसीलिए मैं परेशान भी थी, पर मेरे शौहर ने मुझे तसल्ली दी कि वो जल्द ही मेरे कहने पर क्लिनिक को घर में ही मुंतकिल कर देंगे। वो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि मैं उनकी वजह से परेशान हूँ, हसद में मुब्तला हूँ और खामखा पूरा दिन उन औरतों के बारे में सोचती रहूं जो मेरे क्लिनिक में आती हैं। अपने शौहर की ये मोहब्बत देखकर मैं तो हैरान हो गई थी। इन्होंने कहा कि अब वो बाहर नहीं जाएंगे, बल्कि ख़वातीन मरीज़ों को यहीं पर लेकर आएंगे ताकि उनका इलाज भी अच्छे से हो सके और मैं भी कुछ सीख सकूं। पर दिन ब दिन मेरा शौहर बेतहाशा पैसा कमाता, मेरे पास अक्सर ही आता तो उनके पास हज़ारों रुपए के नोट होते। मैं पूछती कि ये क्या है। कहने लगे कि ये वही पैसे हैं जो कि मेरी उन मरीज़ा औरतों ने दिए हैं जो बाद में इस घर में आकर ऑपरेशन करवाना चाहेंगी। अपने इलाज के पैसे ही दिए हैं इन्होंने। मैं हैरान थी, कोई भी अपने इलाज के पैसे एडवांस क्यों देगा। ये बात मेरी समझ से बाहर थी। खैर मैंने अपने शौहर से कह दिया कि ठीक है, ख़वातीन मरीज़ों को मैं देख लूँगी, आप किसी तरह अपने क्लिनिक को यहाँ मुंतकिल करें। मेरा शौहर अक्सर मुझसे हंसते हुए कहता कि अगर मैं किसी औरत में दिलचस्पी लेने लगा तो मुझसे मत कहना, इसलिए तुम्हें खुद ही औरतों के अमराज का इलाज सीखना पड़ेगा। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि ये सब करते करते मेरी अपनी आखिरत बर्बाद हो जाएगी। 2-3 दिन के बाद शौहर ने एक नया कमरा बनवाना शुरू कर दिया। मैंने पूछा कि ये क्या है। कहने लगे कि ये तो हमारा क्लिनिक होगा, जहाँ पर ख़वातीन आएंगी और तुम उनका इलाज करोगी। मैं इलाज करूँगी। आप किसी लेडी डॉक्टर को भी तो बुलवा सकते हैं जो मेरी मदद करे। मेरी मेडिकल की तालीम भी मुकम्मल नहीं। मेरी बात सुनकर वो गुस्से में आ गए। हाँ तो क्या हो गया, तुमने कौन सा इलाज करना है। इलाज मैं ही करूँगा, लेकिन तुम्हारे काम बहुत सारे हैं जो इस क्लिनिक में तुम कर सकती हो, और वैसे भी मैं ये सब कुछ इसलिए कर रहा हूँ ताकि तुम्हें अच्छा महसूस हो। तुम एक बार फिर डॉक्टर बनकर वो सारे जज्बात महसूस करो जो तुम करना चाहती थी। मुझे तुमसे कोई गर्ज नहीं है। मेरे मरीज़ इतने हैं कि मैं ना भी कहूँ तो वो सारे के सारे मुझे बिला वजह ही पैसे देकर चले जाएंगे।
ان کو میں کچھ بھی کہوں تو وہ خرید لیں گے۔ میں اپنے شوہر کی باتیں سن کر ان کی مزید احسان مند ہو گئی۔ میں نے کہا مجھے معاف کر دیں، مجھے یہ ناشکری جچتی نہیں ہے، اب آپ جیسا کہیں گے میں کروں گی۔ اگلے ہی دن میرے شوہر نے مجھے خوشخبری سنائی کہ وہ کلینک کو ہمارے گھر میں منتقل کر چکے ہیں۔ اب بس مجھے ان سے تھوڑا بہت کام سیکھنا ہوگا، لیکن انہوں نے مجھ سے میرا ہاتھ پکڑ کر ایک وعدہ لیا، کہنے لگے کہ تم کچھ بھی ہو جائے اس وعدے سے پھرو گی نہیں، جیسا میں کہوں گا ویسا ہی کرو گی، کچھ عرصے میں تم بھی پیسے کمانا شروع کر دو گی، لیکن تمہیں ان سارے قوانین کے اوپر پابند رہنا ہوگا تاکہ ہمیں کسی قسم کا نقصان نہ ہو۔ کہنے لگے کہ کچھ بھی ہو جائے تم ان مریض عورتوں سے بات نہیں کرو گی۔ میں نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگے وہ اس قابل نہیں ہوتیں، میں تمہیں خواہ مخواہ کے جھنجھٹوں میں نہیں ڈالنا چاہتا، بہتر ہے کہ جتنا تم سے کہا ہے اتنا ہی کرنا۔ میں نے کہا مجھے اس سے زیادہ اور کچھ نہیں چاہیے، آپ نے اپنی محبت جتا دی اور میں کسی چیز کی طلبگار نہیں ہوں۔ رفتہ رفتہ زندگی بدلنے لگی قدر کہ مجھے ہوش ہی نہ رہا کہ میرا شوہر مجھ سے محبت کرتا ہے یا نہیں، بس وہ جو کہتا میں کرتی جاتی۔ اب میرا شوہر مجھے کلینک میں لے کر جاتا، وہاں پر کبھی 2 اور کبھی 3 عورتیں ہوتیں، میں ان سے ان کا مسئلہ نہیں پوچھتی تھی، بس انہیں یہی کہتی کہ آپ کا علاج ہو جائے گا، یا چند رٹی رٹائی باتیں جو میرے شوہر نے مجھے بتا رکھی تھیں اور سختی سے ہدایت کی تھی کہ میں کسی عورت سے اس کے سوا کوئی بات نہ کروں۔ میں ان عورتوں کو انجیکشن لگاتی تھی۔ انجیکشن لگانے کا طریقہ بھی مجھے میرے شوہر نے ہی سکھایا تھا۔ وہ جب بھی گھر آتے مجھے مختلف دوائیوں کے بارے میں بتاتے، بس ایک یہ انجیکشن لگانے کا کام ہی تھا جو مجھے آتا تھا۔ میں نے اپنی اماں کو اس بات کے بارے میں آگاہ کیا، وہ تو بہت خوش ہوئیں، لیکن میری ایک سہیلی پریشان ہو گئی، کہنے لگی یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، تم عورتوں کو انجیکشن لگی ہو، کیا تمہیں یہ پتہ ہے کہ وہ عورتیں تمہارے شوہر کو کس طرح سے جانتی ہیں؟ وہ یہاں آتی ہیں تو تم ان سے کیا اپنے شوہر کا نام لیتی ہو؟ ساری معلومات ان کے علم میں ہوتی ہے۔ میں نے کہا وہ تو انہوں نے مجھے منع کر رکھا ہے کہ میں کسی سے کوئی بات نہ کروں، اسی لیے میں چپ ہوں، لیکن اب میں جاننے کی کوشش کروں گی کہ وہ عورتیں کیوں آتی ہیں، کون سی بیماری کا علاج کروانے آتی ہیں۔ مجھے تو ان انجیکشن کا بھی نہیں پتہ جو میں ان عورتوں کو لگاتی ہوں۔ میری سہیلی نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ میری مدد کرے گی۔ خیر اگلے دن میرے کلینک میں وہ ایک مریضہ کے طور پر آ کر بیٹھ گئی۔ میرے شوہر کو نہیں پتہ تھا کہ یہ لڑکی میری سہیلی ہے۔ ایک عورت آئی، میں نے اسے انجیکشن لگایا۔ میرے شوہر کا فون آیا کہ ٹھیک ہے، سب عورتوں کو انجیکشن لگانے کے بعد تم کمرے سے چلی جاؤ۔ میری سہیلی وہیں پر تھی، اسے میں نے ادھر ہی بٹھا رکھا تھا۔ میں آج جاننا چاہتی تھی میں کیا ہوا ہوگا، کیونکہ میرا کام بس انجیکشن لگانے تک کا تھا، اس کے بعد میں اپنے کمرے میں چلی جاتی تھی۔ لیکن ابھی یہ سب کچھ ہو ہی رہا تھا کہ گھر کے باہر شور سا پیدا ہوا۔ میں باہر کو بھاگی، دیکھا تو باہر پولیس کھڑی تھی۔ میری جو سہیلی اندر بیٹھی تھی وہ بھی ہڑبڑا گئی تھی، اس نے بھی اپنا نقاب پلٹا ہوا تھا، آنکھوں میں خوف تھا۔ مجھ سے کہہ رہی تھی کہ میں تمہیں ساری بات سچ سچ بتاؤں گی اور پولیس کو بھی میں نے ہی بلایا ہے۔ میں حیران ہو گئی تھی کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ پھر پولیس آئی، میرے شوہر کو گرفتار کر کے لے گئی۔ مجھے بھی ایک لیڈی پولیس کہنے لگی کہ آپ کو تھانے چلنا ہوگا کیونکہ آپ کے خلاف کافی زیادہ شکایتیں موصول ہوئی ہیں۔ میں سمجھی نہیں تھی کہ میں نے آخر ایسا کیا کیا ہے کہ مجھے پولیس پکڑ کر لے جانا چاہتی ہے۔ خیر سے مجھے بھی تھانے لے جایا گیا۔ میرے ماموں پولیس میں اعلیٰ افسر تھے، وہ بھی وہاں آ گئے۔ سارے کیس کی انویسٹیگیشن ہونے لگی۔ ماموں کو یقین نہیں آیا کہ میں یہاں کس وجہ سے بلائی گئی ہوں۔ پھر جب کیس کی تفتیش ہونے لگی تو پتہ چلا میرا شوہر تو عورتوں کی ہڈیوں کے گودے چراتا تھا۔ یہاں انہیں وہ کسی نہ کسی بہانے سے لے کر آتا کہ میں تمہارے گردے کا علاج کروں گا وغیرہ وغیرہ۔ میری بیوی بھی ڈاکٹر ہے۔ ان سارے کیسز کو وہ گھر لے کر آتا، پھر ان کی ہڈیوں سے گودا نکال کر باہر کے ملک بیچتا تھا۔ اس بات کا کسی کو کانو کان علم نہ ہو سکا، یہاں تک کہ میری ایک سہیلی جو ڈاکٹر تھی اس نے آ کر اس بات کی تحقیق کی، اور جس دن
میں ان عورتوں کو انجیکشن لگا کر اندر گئی۔ میری سہیلی نے انجیکشن پر لکھا نام پڑھ لیا۔ اسے سب باتوں کا اندازہ ہو گیا۔ کلینک میں موجود ہڈی کے نکالے گئے گودے بھی وہ دیکھ چکی تھی۔ اس کو بھی پہلے پہل یقین نہیں آیا، پھر اس نے پولیس کو کال کر کے ساری حقیقت بتا دی۔ میرے شوہر کا لائسنس بھی کینسل ہو گیا اور عدالت نے سزا بھی دے دی۔ ایسے میں ایک جرائم پیشہ شخص کے ساتھ رہنا میرے لیے ممکن نہیں تھا، سو میں نے بھی اس سے طلاق لے لی۔ خدا ایسے لوگوں کو کبھی بھی زندگی میں کامیابی نہیں دیتا، ایک نہ ایک دن ضرور پکڑے جاتے ہیں۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔